बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो को ज़रूर लाइक करो और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो। साफ़ दिल इंसान की 5 निशानियाँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान ज़रूर सुने। बुखारी शरीफ के बाबुल अदब में हज़रत अस्मा बिन्त यज़ीद से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, साफ़ दिल इंसान के अंदर ये 5 निशानियाँ पाई जाती हैं, जबकि स्याह दिल इंसान के अंदर ये 3 निशानियाँ पाई जाती हैं। मोहतरम नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं साफ़ दिल इंसान की 5 निशानियाँ कौन कौन सी हैं। माहिरीन नफ्सियात के मुताबिक साफ़ दिल इंसान में ये 5 निशानियाँ पाई जाती हैं। शुरू करते हैं। नंबर 1, ऐसा शख्स जो बहुत जल्दी जज्बाती हो जाता है, यानी जब उसके सामने कोई गलत बात की जाए तो वो ये नहीं जानता कि उसके आगे कौन बैठा है या उसके जज्बातीपन के क्या नुकसानात हो सकते हैं। वो खुलकर अपनी सच्चाई का इजहार करेगा और उस मकसद के लिए जज्बात का सहारा लेगा। नंबर 2, ऐसा शख्स जिसका गुस्सा थोड़ी देर के लिए होगा, यानी जैसे ही वो बहुत जल्दी जज्बाती हो जाता है और सामने वाले से झगड़ा कर लेता है, वैसे ही वो बहुत जल्द ठंडा भी हो जाएगा, यानी कि हो जाता है, और फिर से बिल्कुल ऐसे हो जाता है जैसे कुछ हुआ ही नहीं। नंबर 3, माहिरीन नफ्सियात कहते हैं कि ऐसा शख्स नहायत हसास तबीयत का मालिक होता है और लोगों के तल्ख़ रवैये उसे बहुत तकलीफ़ देते हैं। यानी एक साफ़ दिल इंसान जब किसी का तल्ख़ रवैया देखता है तो उसे बहुत तकलीफ़ होती है और वो अंदर ही अंदर से टूट जाता है। नंबर 4, ऐसा शख्स जो हर रिश्ते को दिमाग के बजाय अपने दिल से निभाएगा, यानी जिसके साथ ताल्लुक़ निभाएगा दिल से निभाए, पूरे का पूरा उसका हो जाएगा और हर दम उसकी खैर और भलाई के लिए बरकरार रहेगा। नंबर 5, माहिरीन नफ्सियात के मुताबिक एक अच्छे और साफ़ दिल इंसान की 5वीं निशानी ये है, ऐसा शख्स कभी किसी के दिल में अपने लिए वो जगह, वो खलूस और वो मोहब्बत नहीं जगा पाएगा जो वो दूसरों के लिए महसूस करता है, जबकि उसके बरक्स चालाक, होशियार, मक्कार, चपलूस किस्म के लोग सबके दिल में अपनी जगह बना लेते हैं। आइए अब इस कायनात के सबसे बड़े इमामों पेशवा नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अक़दस से जानते हैं कि अच्छे और साफ़ दिल इंसान की खूबियाँ क्या हैं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बुखारी शरीफ के बाबुल अदब में लिखा है, अस्मा बिन्त यज़ीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, एक दिन रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें तुम्हारे अच्छे लोगों के बारे में ना बताऊं? सहाबा कराम ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें इस बारे में ज़रूर आगाह फरमाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया और फरमाया, वो लोग जब उन पर नज़र पड़े खुदा याद आ जाए, यानी जिन लोगों को देखकर खुदा याद आ जाए वो तुम में से बेहतरीन और अच्छे लोग हैं। ये 2 किस्म के लोग हैं। पहली किस्म के लोग ये अल्लाह ताला के वो नेक बंदे हैं जिनकी इबादत, नेकी और तकवा की झलक उनके चेहरों पर नूर की सूरत में दिखाई देती है और उन्हें देख के दिल में ख्याल आता है कि इस कदर बारौनक और पुरनूर चेहरा किसी अल्लाह वाले का ही हो सकता है। आम तौर पर इंसान के अंदर की कैफियत का अंदाज़ा उसके चेहरे से ही हो जाता है। चेहरा इंसान की बातनी हालत का अक्कास होता है। गुस्सा हो या राहत, खुशी हो या गम, नाराज़गी हो या रज़ामंदी, इंसान के चेहरे से वाज़े पता चल जाता है। इसी तरह इंसान के नेक और बुरे अमाल के असरात भी चेहरे से ज़ाहिर होते हैं। बुखारी शरीफ के एक रिवायत के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक ख्वाब का मंज़र बयान फरमाया और उसमें मैंने ऐसे लोगों का एक हजूम देखा जिनके चेहरों की कैफियत ये थी कि चेहरे का आधा हिस्सा खूबसूरत और बाकी आधा हिस्सा बदसूरत था। फ़रिश्तों से सवाल किया, ये लोग कौन हैं? फ़रिश्तों ने जवाब दिया, ये आपकी उम्मत के वो लोग हैं जिनके नेक और बुरे अमाल बराबर हैं, यानी अमाल साले भी उन्होंने किए और अमाल स्याह भी पीछे नहीं रहे। उनके नेक अमाल उनके चेहरों पर नूर की सूरत में नज़र आ रहे हैं और बुरे अमाल चेहरों पर स्याही और कालक के तौर पर नुमायाँ हैं।
اللہ تعالیٰ کے نیک اور مخلص بندوں کے چہروں پر تقوی اور نیک اعمال کا نور ہوتا ہے، اس لیے ان کے بارونق اور نورانی چہرے دیکھ کر خدا کی یاد تازہ ہو جاتی ہے۔ دوسرے وہ لوگ جن کے اعمال و حرکات، ان کا اٹھنا بیٹھنا، لین دین، عبادت و معمولات اللہ تبارک تعالیٰ، رسول اللہ خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کے مطابق ہوتے ہیں، انہیں دیکھ کر ایک مسلمان کی عملی زندگی کا نقشہ سامنے آ جاتا ہے۔ ایسے لوگوں کو دیکھ کر بھی خدا یاد آ جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک ہے، تم میں سے کامل مومن وہ ہے جس کا اخلاق سب سے اچھا ہے، سب سے بہتر ہے، اور مومن اپنے حسن خلق سے دن میں روزے رکھنے والے اور رات کو عبادت کرنے والے کا درجہ پا لیتا ہے۔ ہمارا اخلاق ہمارے مالک و خالق کے ساتھ بھی اچھا ہونا چاہیے اور بندوں کے ساتھ بھی۔ خالق و مالک کے ساتھ اچھے اخلاق کا مطلب یہ ہے کہ اسے وحدہ لا شریک جانے، اس کا کوئی ہمسفر نہ بنائے، جو مال اس نے دیا ہے اس میں سے اس کی راہ میں خرچ کرے، نماز کی پابندی کرے، یوم آخرت پر ایمان رکھے، قرآن پاک اور دیگر آسمانی کتابوں پر ایمان رکھے، اور اس کی حلال کردہ چیزوں کو حلال اور حرام کردہ چیزوں کو حرام جانے، تکلیف اور مصیبت میں صبر کریں اور اپنے خالق و مالک کی نعمتوں پر شکر ادا کریں۔ اسی طرح ہمارا اخلاق بندوں کے ساتھ بھی اچھا ہونا چاہیے۔ اچھے اخلاق کے لیے قرآن و سنت کا علم ہونا ضروری ہے۔ اس کے لیے قرآن و سنت کا علم حاصل کریں اور اس علم کو دوسرے لوگوں تک اور ان کے فائدے کے لیے پہنچائیں۔ ایک دفعہ ایک شخص نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے سوال کیا، حسن خلق سے کیا مراد ہے؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، حسن خلق یہ ہے کہ تم اپنے کاندھوں کو جھکا دو اور اپنی گفتگو کو پاکیزہ بناؤ اور اپنی دینی بھائیوں سے خندہ پیشانی سے ملاقات کرو۔ امام نے جو یہ فرمایا کہ اپنے شانوں کو جھکا لو، یعنی کہ اپنی دینی بھائیوں سے نرمی اور تواضع سے پیش آؤ، سختی یا غیظ و غضب کے ساتھ برتاؤ سے پرہیز کرو۔ مومن کی سختی اور غیظ و غضب صرف کافر کے مقابلے میں ہونا چاہیے، اور مسلمان کو آپس میں محبت اور الفت سے پیش آنا چاہیے۔ ناظرین، اگر آپ بھی اللہ کے نیک بندے بننا چاہتے ہیں تو ہر انسان سے اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آئیں۔ ماں باپ کی فرما برداری کریں، ان سے اونچی آواز میں بات نہ کریں، انہیں کبھی جھڑکیں نہیں اور ان کے ساتھ نرمی سے بات کریں۔ ان کا اسی طرح خیال رکھیں جس طرح انہوں نے بچپن میں آپ کا خاص خیال رکھا تھا، اور اللہ کے بندوں کے ساتھ اچھے اخلاق میں بھی ہیں، اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی صلح رحمی سے پیش آئیں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو تمہیں محروم کرے اسے عطا کرو۔ ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر لمبی عمر چاہتے ہو تو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلح رحمی کرو۔ اچھے اخلاق کی ایک علامت یہ بھی ہے کہ ہم سلام میں پہل کریں، سلام کو عام کریں، ہر جاننے والے اور انجان مسلمان کو سلام کریں، جبکہ یہ بات عام ہو چکی ہے کہ ہم صرف اسی کو سلام کرتے ہیں جس کو ہم جانتے ہوں۔ محترم ناظرین، جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھے لوگوں کی خصوصیات بیان فرمائیں، وہیں پر فرمایا کہ میں تمہیں تمہارے برے لوگوں کے بارے میں بھی نہ بتاؤں؟ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، ضرور بیان فرمائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چغل خور یعنی لوگوں کی چغلی لگانے والا، یعنی لوگوں کی باتوں کو ادھر سے سنتا ہے اور ادھر پہنچانے والا، ایک کی بات دوسرے کے آگے اور دوسرے کی بات تیسرے کے آگے اور تیسرے کی بات چوتھے کے آگے بیان کرنے والا ہی برے لوگ ہیں۔ ناظرین، اس بری عادت کا ہمارے ہاں عام طور پر رواج پایا جاتا ہے، اور ہم میں سے بہت سے لوگوں کی یہ عادت بن گئی ہے کہ ہم بلا وجہ لوگوں کو بتاتے رہتے ہیں کہ فلاں شخص تمہارے بارے میں یہ کہہ رہا تھا اور فلاں جگہ تمہارے بارے میں یہ باتیں ہو رہی تھیں۔ بلا ضرورت ایسی باتیں کرنا شرعاً گناہ کبیرہ شمار کیا جاتا ہے، لیکن ہمارے ہاں اسے گناہ ہی نہیں سمجھا جاتا، حالانکہ ایسی باتیں اکثر فتنہ و فساد اور جھگڑے کا سبب بنتی ہیں۔ ہمارے اکثر والے باہمی تنازعات
اور جھگڑے کی اگر اکثر وجہ تلاش کی جائے تو اکثر ان تنازعات کے پیچھے کوئی نہ کوئی چغلی کار فرما ہوتی ہے۔ چغل خور ایک بیماری انسان ہے جو کبھی بھی ایک دوسرے کی اچھی باتیں منتقل نہیں کرتا، بلکہ وہ ایک دوسرے تک ایسی باتیں پہنچاتا ہے جن سے کینہ، دشمنی، فتنہ، رنجو پیدا ہو۔ یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے، فتنہ پردازی قتل سے بھی بڑا گناہ ہے۔ ایک دوسرے جگہ ارشاد فرمایا، سیاہی اور بربادی ہے ہر طعنہ زن اور چغل خور کے لیے۔ ناظرین، یہ ایک بہت برا اور گھٹیا عمل ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے برے لوگوں کی علامت قرار دیا۔ اللہ پاک ہمیں نیک بننے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ ناظرین، کومنٹ باکس میں آمین اور خالق کائنات کے 99 مبارک ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو شیئر کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔